السلام علیکم، یہ ریڈیو سدائے حریت جموں کشمیر ہے۔ نسیمہ خاتون سے مکھیہ سماچار سنیے۔ کشمیری جنتا اپنے رکت سے سوتنترتا کے دیپ کو جلائے رکھنے کے لیے اپنے شہیدوں کو سلام کرتی ہے۔ کشمیری اپنے شہیدوں کو سدا یاد رکھیں گے جنہوں نے اپنی ماتر بھومی کی بھارت سے مکتی کے لیے اپنا رکت دیا۔ کشمیری مکتی آندولن نیتاؤں میر وائز، مولوی محمد فاروق، خواجہ عبد الغنی لون تتھا ان شہیدوں کو شردھانجلی ارپت کرنے کے لیے پرتی ورش مئی کے ماس میں شہید سپتاہ مناتے ہیں۔ شہیدوں کے بلیدان کشمیریوں کے لیے بہمولیہ ہیں تتھا وے ان کے رکت کو ویرت نہیں جانے دیں گے۔ کشمیری شہیدوں کے بلیدان سوتنترتا سنگرام کا کیندر ہیں۔ شہیدوں کے بلیدان کشمیریوں کے اس سمے چل رہے آندولن میں نوین پریرنا اتپن کرتے ہیں۔ شہیدوں کے بلیدانوں کی رکشا بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر کی جنتا کی نیتک ذمہ داری ہے۔ کشمیری جنتا بھارتی اتیاچاروں سے مکتی تک اپنے شہیدوں کے پد چنوں پر چلتی رہے گی۔ کشمیری راشٹر ان سب کا آبھاری ہے جو آزادی کے پوتر لکش کے لیے اپنے بلیدان دے رہی ہیں۔ کشمیری شہیدوں کے بلیدان کشمیر سوتنترتا سنگرام کے اتہاس میں سورن اکشروں میں لکھے جائیں گے۔ کشمیری شہیدوں کو شردھانجلی ارپت کرنے کا اتم اپائے سوتنترتا کے لیے نرنتر پریتن ہے۔ کشمیری جنتا اپنے شہیدوں کے مشن کو پرتیک مول پر اس کے ترک سنگت لکش تک لے جانے کے لیے کرت سنکلپ ہے۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں بھارت کا راجیہ آتنکواد گھاٹی میں پرتی دن گھٹنے والی ہتیاؤں کا ایک ماتر کارن ہے۔ فاسسٹ وادی مودی کے نیتتو کی بھارت سرکار کے اتیاچار بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں سبھی سیمائیں لانگ چکے ہیں۔ نیتن یاہو، ایڈولف ہٹلر تتھا مودی تین ویکتی پرنتو ایک ہی فاسسٹ وادی مانسکتا۔ نریندر مودی کشمیریوں کے ساتھ بینجمن نیتن یاہو کی ہی مونگ بھانتی ویوہار کر رہا ہے۔ جموں کشمیر کی جن سنکھیاتمک استھتی میں پریورتن وہ وچار ہے جس کو اسرائیلیوں نے بھارت کو پٹی بڑھائی۔ شمان پریس اس سمے کا اسرائیل کا ودیش منتری 1993 میں بھارت آیا تتھا کہا کہ کشمیر سمسیا کا ایک ماتر سمادھان جموں کشمیر میں بھارتی ہندوؤں کو بسا دینا ہے۔ ہٹلر نے یہودیوں کا رکت پات کیا، فلسطین میں یہی نیتن یاہو کر رہا ہے تتھا مودی کشمیریوں کے نرسنگھار میں ویست ہے۔ مودی کو دیکھیں، اس کے مکھ پر نیتن یاہو اور ہٹلر ملیں گے۔ فاسسٹ واد، ہٹلر، نیتن یاہو تتھا نریندر مودی تینوں میں کامن ہے۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں بھارت کی جن سنگھار کی وہی چالیں ہیں جس کا اسرائیل فلسطین میں سہارا لے رہا ہے۔ بھارت و اسرائیل کے مدھ گھنشٹ سینک سمبندھ مانوتا تتھا وشو شانتی کے لیے خطرہ ہیں۔ اسرائیلی سینیہ اپکرن جموں کشمیر میں نیانترن ریکھا کے دونوں اور لگائے گئے ہیں۔ بینجمن نیتن یاہو تتھا نریندر دونوں پرجاتی اتیوادی ہیں۔ ہمارے ہردے فلسطین تتھا کشمیر کے بھینکر درشیہ دیکھ کر رکت رنجت ہوتے ہیں۔ ایڈولف ہٹلر و نیتن یاہو کو کوسو پرنتو مودی کو مت بھولو، سب ایک سے ہیں۔